नाज़रीन, प्रोग्राम आवाज के साथ मैं हूं अली हैदर। हो यह रहा है कि मुल्क में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हुकूमत भाग दौड़ करती हुई नजर आ रही है और अपोजिशन इंतहाई गैर संजीदा है। आज वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में कौमी दाखिली सलामती कमेटी का इजलास होता है। वज़ीर आज़म शाह महमूद कुरैशी को ये टास्क सौंपते हैं जनाब कि आप जाएं अपोजिशन जमातों के पास और नेशनल एक्शन प्लान पर मुशावरत के लिए जो इजलास बुलाया है उसके लिए कायल करें अपोजिशन को कि आप शिरकत करें। होता यह है कि अपोजिशन इनकार कर देती है, जिसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग शामिल है। इसके बाद जनाब वज़ीर आज़म ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को हिदायत की कि वो अपोजिशन से दोबारा राब्ता करे। वज़ीर आज़म ने कहा कि अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर भी किए जाएंगे। अपोजिशन अरकान जहां चाहते हैं उनके पास जाके उनको ब्रीफिंग दी जाए। बिलावल भुट्टो हुकूमत से शिकायत करते थे कि जनाब कालदम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती है। वो किस अंदाज से हुकूमत पर तनकीद करते थे, पहले आपको झलक दिखाता हूं और अब क्या रवैया है वो भी दिखाऊंगा। कि आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सदर ज़रदारी को एक फोन कॉल पे सजा सुना सकते हो, मगर कालेदन तंजीमों जो मेरे कौम के बच्चों को मारते हैं और बाकी मुल्कों में जाके दहशतगर्दी करते हैं, उनके खिलाफ आप कुछ नहीं कर सकते हो। अब क्या कोई कालेदन तंजीम को आप एसेट बियॉन्ड मीन्स पे अरेस्ट नहीं कर सकते हो? जी हाँ, ये बिलावल साहब के मुतालबात है। बिलावल भुट्टो को कालेदन तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई न होने की शिकायत थी, लेकिन जब एक फोरम मैसर आया है जिस पर संजीदा बात की जा सकती है तो पीपल्स पार्टी ने भी शिरकत से इनकार किया। हालांकि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बिलावल से कहते रहे हैं कि इनकी जो भी तजावीज़ हैं वो दें, हम उनको सुनेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को आपके जरिए, मीडिया के जरिए पैगाम देना चाहता हूँ कि बिस्मिल्लाह, आपकी जो तशवीश है वो आप मुझे लिख के भिजवाइए। आप चाहते क्या है, आप किस किस्म की हिकमत अमली चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान को दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए हमें क्या इक़दामात उठाने चाहिए, आप हमें गाइड कीजिए, बताइए। तो नाज़रीन, अब सूरत हाल ये है कि हुकूमत अपोजिशन के पीछे पीछे है और अपोजिशन दहशतगर्दी जैसे संगीन मसले पर भी सियासत खेल रही है। अब आज इमरान खान शाह महमूद कुरैशी को ये हिदायत दे रहे हैं कि अपोजिशन के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएं। हालांकि इससे पहले आपको याद होगा नाज़रीन, इमरान खान खुद उनके वज़रा भी जारहाना बयान देते थे और कहते थे, क्या कहते थे, मामला जिससे खराब हुए, ये सुने आप। ये जितना मैं देख रहा हूँ शोर मच रहा है असेंबली में, शोर, आज मैं आपको कह रहा हूँ जितनी हमने कोशिश करनी थी हमने कर ली है। अब किसी किस्म की रियायत किसी किस्म के करप्ट आदमी को नहीं हम देंगे। यहाँ पर जो फिक्रमंदी की बात है वो ये है कि पूरी दुनिया हम पे नजरें गाड़ी हुई है कि दहशतगर्दी के खिलाफ क्या करते हैं, लेकिन मसला ये पाकिस्तान में सिर्फ सियासत खेला जा रहा है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की कहानी आपको सुना देते हैं। इसकी ज़ेली तंजीम है जनाब एशिया पैसिफिक ग्रुप। इसका वफ्द पाकिस्तान आता है और कालेदन तंजीमों के खिलाफ पाकिस्तान की जो कार्रवाई है, जो अब तक हमने कार्रवाई की है, वो कहता है हम इससे मुतमईन नहीं है। रोजनामा डॉन के मुताबिक एशिया पैसिफिक ग्रुप या APG, उसने कहा कि वफाक की सतह पर कागजी कार्रवाइयों की हद तक तो इकदामात हुए, यानी सेंटर की हद तक वो खुश है, ठीक है, मुतमईन है, जिसे कानून साजी हुई है, कवायद व ज़वाबित बनाए गए हैं, लेकिन कहाँ पे उनको तशवीश है, वो सूबाई और ज़िलाई सतह पर इकदामात जो नहीं हुए हैं उस पर तशवीश है। APG को एतराज़ है कि ग्रास रूट लेवल पर कालेदन तंजीमों के खिलाफ फंड्स इकट्ठे करना, रैलियां निकालना और जलसे करना अब भी मुमकिन है। अगर FATF पाकिस्तान के इकदामात से मुतमईन नहीं होता तो पाकिस्तान का नाम ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा, जिसका पाकिस्तान को माशी और बहुत बड़ा माशी नुकसान होगा। बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात पर मंफी असरात भी पड़ेंगे। पाकिस्तान का तासुर मुतासर होगा, इसकी क्रेडिट रेटिंग और माली साख भी मुतासर होगी। पाकिस्तान की तरफ जो भी पेमेंट या सॉफ्ट लोन आने वाले होंगे, इसकी ज्यादा कड़ी निगरानी और छानबीन की जाएगी। नाज़रीन, ये वो दोहराहा है जिस पर पाकिस्तान इस वक्त आन खड़ा है। पाकिस्तानी साख, पाकिस्तानी मईशत, ये सब दांव पर लगे। बिलावल भुट्टो का मानना है कि हुकूमत नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नहीं कर रही। इसके बावजूद नेशनल एक्शन प्लान से मुतालिक जो मुशावरत है, आप उसमें क्यों नहीं होते हैं? चले बिलावल साहब शरीक ना हो, पीपल्स पार्टी शरीक ना हो,
لیکن باقی جماعتوں کو مسئلہ کیا ہے؟ مسلم لیگ نون جو 2014 میں نیشنل ایکشن پلان کی خالق تھی، وہ مشاورتی عمل میں شریک نہیں ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ غیر سنجیدگی ہے یا پھر ملی بھگت ہے، سیاست ہے، اور کیا ہے؟ اپوزیشن آخر چاہتی کیا ہے؟ حکومت اسے ٹیبل پر کیسے بٹھائے گی؟ حکومت کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ یہ ٹاسک سونپا گیا ہے پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کو، اور قریشی صاحب ہی ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ قریشی صاحب، ایگزیکٹلی اپوزیشن کے تحفظات ہیں کیا؟ آپ چاہتے ہیں بات کریں، وہ بات نہیں کرنا چاہتے، وجہ کیا ہے سر؟ بلاول بھٹو زرداری سے دوبارہ کہوں گا کہ یہ سیاست سے چیزیں بالاتر ہیں، یہ نیشنل سیکیورٹی ایشوز ہیں، یہ پاکستان کے مستقبل کا سوال ہے، اور جو کچھ وہ کہہ رہی ہیں میری ان سے گزارش ہے وہ ہمارا موقف سنیں، ہم ان کا موقف جاننا چاہیں گے۔ قومی اتفاق رائے پیدا ہو چکا ہے نیشنل ایکشن پلان پر، ہر جماعت اس کی پابند ہے۔ عمران خان صاحب کی حکومت اس کو سنجیدگی سے لینا چاہتی ہے، کیونکہ آج پاکستان کے بہت سے جو مخالفین ہیں وہ پاکستان کو ایک کٹہرے میں دھکیلنا چاہتے ہیں، وہ پاکستان کو فیٹ ایف میں بلیک لسٹ پہ کرنا چاہتے ہیں، وہ پاکستان کو سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کے ذریعے نیچا دکھانا چاہتے ہیں۔ یہ بڑے سنجیدہ معاملات ہیں، اور ان سنجیدہ معاملات میں میں قومی لیڈرشپ کو اعتماد میں لینا چاہتا تھا۔ میں نے زرداری صاحب سے بات کی، میں نے شہباز شریف صاحب سے بات کی، ان کو قائل کیا، اور وہ مطمئن دکھائی دیے۔ نہ جانے پھر کیا وجہ تھی کہ انہوں نے پھر ہچکچاہٹ کا اظہار کیا۔ میں آج بھی ان کو کہوں گا اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، وہ فورن آفس بالکل نہ آئیں، میں چل کے جانے کو تیار ہوں، میں ان کو پارلیمنٹ میں چاہتے ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن کے چیمبر میں چاہتے ہیں، بیکاز یہ مسئلہ پاکستان کا ہے، یہ سیاسی جماعتوں کا نہیں ہے، یہ مسئلہ تحریک انصاف کا نہیں ہے، یہ مسئلہ عمران خان کی ذات کا نہیں ہے، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے۔ اس لیے میں آج پھر وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے، نیشنل ایکشن پلان کی انہوں نے آج میٹنگ کی ہے جس میں انہوں نے سارے صوبوں کو بلا کر، جس میں پوری لیڈرشپ موجود تھی، سب کو ان نے ذمہ داریاں بتائی ہیں، اس کی افادیت اہمیت کے بارے میں آگاہ کیا ہے، اور مجھے ذمہ داری دی ہے کہ میں پھر ان سے رابطہ کروں۔ بیسکلی اعتراض کر کیا رہی ہے اپوزیشن، کیوں نہیں بیٹھنا چاہ رہی؟ ایک اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ نہیں بیٹھتے ہیں اور آپ کی بریفنگ نہیں سنتے ہیں، نقصان کیا ہوگا اس کا؟ ملک کو کیا نقصان ہوگا قریشی صاحب؟ دیکھیے، ملک کو نقصان تو اس کا، ان کو وہی تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں ان کو ان کی خدمت عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی امپلیکیشنز کیا کیا ہو سکتی ہیں۔ مجھے خود جب میری بات ہوئی تھی، شہباز شریف صاحب نے خود مجھ سے ڈیٹ طے کی تھی، میں نے 27 تاریخ ان کو تجویز کی تھی، ان کے کہنے پر ان کی مصروفیت کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے 28 کی تھی۔ جناب زرداری صاحب نے کہا تھا کہ بہت اچھی تجویز ہے، کیونکہ چھوٹے فورم پر ہم کھل کے بات کر سکیں گے، ان کیمرہ ہوگی، کھل کے بات کر سکیں گے۔ میرا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لیڈرشپ کو اعتماد میں لیا جائے، اور لیڈرشپ پھر اپنی پارٹیز کو اعتماد میں لے گی۔ اور پھر اعتراض دو تھے، ایک کہ جی فورن آفس، میں نے کہا آپ اسمبلی میں آ جاتے ہیں، آپ تو پارلیمنٹ تو سب کی مشترکہ ہے۔ نمبر دو کہ پوری پارلیمنٹ کو بریف کیا جائے، مجھے اس پہ بھی اعتراض نہیں ہے، پہلے لیڈرشپ تو آگاہ ہو جائے، اور پھر لیڈرشپ اپنی پارلیمانی پارٹیوں کو آگاہ کرے، اور اگر وہ سمجھتی ہے تو اس کے لیے بھی تیار ہے۔ اس لیے میں آج پھر ان سے دس بستہ کہوں گا اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، ناٹ فار عمران خان، ناٹ فار پی ٹی آئی، فار پاکستان۔ قریشی صاحب، بلاول بھٹو صاحب تو برملا اور ببانگ دوہل اعتراض بھی کر رہے ہیں اور ایک طرح سے الزام بھی لگا رہے ہیں، جس سے ڈیفینیٹلی باہر بھی ایک پرسپشن جا رہی ہے۔ ہم اگر اپنے پارلیمانی لیڈر کو سیٹسفائی پا رہے ہیں، اور بحری دنیا جو ہے اس کو کس طرح سے بتائیں گے کہ ہم واقعی ہی عمل کر رہے ہیں، نیب پہ عمل ہو پا رہا ہے؟ یہاں پہ تو ہمارے اپنے لیڈر اعتراض کر رہے ہیں۔ دیکھیے بھیا، ہمیں ذمہ داری ہے، ہم نے پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، اور انشاءاللہ عمران خان اور تحریک انصاف یہ ذمہ داری نبھائے گی۔ ہماری خواہش ہے، اور خوبصورتی اس بات میں ہے کہ ہم سب کو ساتھ کیری کریں۔ آپ بلاول بھٹو صاحب کے بیانات اٹھائیے،
جو वो ख्वाहिश करते रहे हैं, आइए बताइए ना उनकी ख्वाहिशात क्या है। मैं कहता हूँ ज़बानी बताएं, लिख के बताएं, कहना क्या चाहते हैं, वो की तवक्को क्या है हुकूमत से, और हम कोशिश करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि उनकी तवक्कुआत उनका बहुत बड़ा एतराज कुरैशी साहब ये था कि, और ये उन्होंने ये बात मीडिया पर आके कही थी कि इस वजह से हमने उन लीडरान को, कालेधन तंजीमों के लीडरान को पकड़ा, कहीं भारतीय तैयारी ना उनको मार दे। अब मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मैंने माहौल बिगाड़ना नहीं है, माहौल को बनाना है। मैं इस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहूंगा। उनका एक मुतालबा ये भी है कुरैशी साहब कि वो कहते हैं हम पे जीआईटी बन सकती है, तो ऐसे अनासर पे जिनका ताल्लुक कालेधन तंजीमों से है या उनके सरबराहों से, उन पर जीआईटी क्यों नहीं बन सकती? आप आए बैठे बताएं आप चाहते क्या है। आए ना, मैं तो कह रहा हूँ आइए बैठिए बताइए, सामने रखिए ना, पुट योर कार्ड्स ऑन द टेबल और बैठ के बात करते हैं। तो जीआईटी का मुतालबा भी माना जाएगा कुरैशी साहब उनका, अगर वो मुतालबा करें आके? हम पाकिस्तान के मफाद में तस्लीम करने को तैयार हैं। अच्छा, यानी जीआईटी भी बन सकती है अगर जिस तरह से बिलावल साहब ये फरमाइश कह लें या अपने मुतालबात की फहरिस्त में एक फहरिस्त का इजाफा कर रहे हैं, जीआईटी भी पॉसिबिलिटीज में शामिल है। तो ये सब आगे बढ़ते हैं। एपीजी इस हद तक तो मुतमईन है कि वफाक अपना काम कर रहा है, लेकिन सूबों की कारकर्दगी से वो गैर मुतमईन है, और सूबों में से ही एक सूबे के जो पार्टी के सदर हैं वो आप पे इल्जाम लगा रहे हैं कि आप जो है कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तो एपीजी किस तरह सेटिस्फाई होके गया पाकिस्तान से? देखिए, जो एशिया पैसिफिक ग्रुप है उनको वजीर खजाना असद उमर साहब ने पूरे जो हमने इक़दाम उठाए हैं उन्हें आगाह किया है, एतमाद में लिया है। ऑब्वियसली बहुत से इक़दाम जो हमने लेने हैं उस पर अमल दरामद सूबों ने कर रहा है। 2 सूबों में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में। वहां तो इंशाअल्लाह हम इंश्योर करेंगे कि जो हम कह रहे हैं, जो वफाकी हुकूमत कह रही है, वो करेंगे। तीसरे सूबे बलूचिस्तान में हमारी हलीफ हुकूमत है, इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि वो भी तावन फरमाएंगे। सिंध की हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, लेकिन पीपल्स पार्टी में मुहब्बे वतन अनासिर मौजूद है और वो सियासत से बालातर होने की सलाहियत रखते हैं। मैं उस तबके से तवक्को कर रहा हूं जो सियासत से बालातर होकर सोचने की अहलियत रखता है, और मुझे उम्मीद है कि सिंध हुकूमत भी पाकिस्तान के मफाद में तावन करेगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी की जो आईन पाकिस्तान है उनसे जो उनका लगाव है वो किसी से पोशीदा नहीं है। ठीक। तो कुरैशी साहब, आजकल बिलावल भुट्टो साहब हो या जरदारी साहब हो, वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब के भी काफी करीब हैं, उनको भी आपको मनाने में इसी तरह से दुश्वारी पेश आ रही है इस ब्रीफिंग के लिए? देखिए, दुश्वारी तो देखिए हमारा काम है, पॉलिटिक्स में आपका काम होता है इंगेज करना। हमारी ख्वाहिश है कि हम ऑपोजिशन को इंगेज करें और उन्हें इंगेज करके साथ लेके चलने की कोशिश करें। देखिए, फर्ज कीजिए अगर ऑपोजिशन नहीं आती और किसी चीज पे नहीं आती तो हमने हाथ पे हाथ धरे बैठे तो नहीं रह सकते। हमने तो आगे बढ़ना है। दुनिया हमारा इंतजार तो नहीं करेगी। दुनिया ने तो पाकिस्तान से तवक्कुआत वाबस्ता की हैं। हमने अपने मफाद में देखना है कि हमने अपने मफाद में क्या करना है। तो जो ये कह रहे हैं, जो ये चाहते हैं, आइए इस पे बैठ के बात करें। ठीक है कुरैशी साहब, आपकी मुलाकात आज वजीर आज़म पाकिस्तान से भी होती, क्या मैंडेट आपको मिला सर? क्योंकि अब लग ये रहा है कि आगे जो मामलात आ रहे हैं उसमें लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का एक सफ़े पे आना, मिल बैठ के बात करना बहुत जरूरी है। ऐसी कोई मुलाकात भी मुतवक्के है? देखिए, कुछ चीजें ऐसी हैं जो आईनी नौइयत की हैं, जो लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की आईनी जिम्मेदारियां हैं। हम इंशाल्लाह उन आईनी जिम्मेदारियों को निभाएंगे और निभाने का इरादा रखते हैं। मिसाल के तौर पर इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तैनाती है, उसका आईन में प्रोसीजर तय है। उस प्रोसीजर के तहत जनाब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को एतमाद में लिया जाएगा, उनके साथ कंसल्टेशन प्रोसेस का आगाज किया जाएगा। क्या इमरान खान साहब एग्रीड हैं, मिलने के लिए तैयार हैं, या उनकी तरफ से ऑफर एक्सटेंड की जाएगी? इमरान खान साहब को पाकिस्तान का मफाद अजीज है। इमरान खान साहब एक पैट्रियाटिक इंसान है, एक नेशनलिस्ट है, और उनको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है।
مجھے یقین ہے عمران خان صاحب وہ کریں گے جو پاکستان کے مفاد میں ہوگا اور جو آئین کے تقاضوں پر پورا اترتا ہے. بالکل، یعنی یہ ملاقات اب عنقریب ہوگی قریشی صاحب؟ میں آپ کو جو عرض کر چکا ہوں، انہوں نے مجھے ذمہ داری دی ہے، میں اس ذمہ داری کو لے کر ان سے بات کروں گا اور پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں آگے بات اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. بہت بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب آپ کے وقت کا. اب ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما جناب مفتاح اسماعیل صاحب نے. مفتاح صاحب شکریہ آپ کا. حکومت چاہتی ہے کہ آپ کو آن بورڈ لیا جائے فیٹف کے ایشو پہ، نیشنل ایکشن پلان کے ایشو پہ. اپوزیشن کیوں گریزا ہے سر؟ کیوں اپوزیشن اس سے دور بھاگ رہی ہے؟ نہیں بالکل اپوزیشن دور نہیں بھاگ رہی. اپوزیشن تو بالکل تیار ہے. خان صاحب تو ہم سے ہاتھ ملانے کو گراں سمجھتے ہیں. کبھی وہ قومی ترانے کے وقت اندر آتے ہیں، کبھی پیچھے سے اندر آتے ہیں اسمبلی میں تاکہ شہباز شریف سے ہاتھ ملانا ان کو نہ پڑے. تو ہم نے کب پیچھے ہٹیں؟ شہباز شریف صاحب نے اپنی پہلی تقریر میں یہ کہا تھا کہ ہم تو چارٹر آف اکانومی کرنے کے لیے تیار ہیں اور جو بھی ہم فیٹف کے لیے اگر اس اگریمنٹ کر سکتے ہیں، حکومت کی مدد کر سکتے ہیں تو وہ اپنے ملک کی مدد کر رہے ہوں گے. نیشنل ایکشن پلان میں جب بھی اگر یہ چاہیں گے ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. مگر اپوزیشن کو کبھی انہوں نے ساتھ ملانے کی کوشش نہیں کری ہے. 6 مہینہ تک انہوں نے اسمبلی میں کمیٹیز نہیں بنائی تھیں. آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبران آئینی طور پر جو ہے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن اور پرائم منسٹر جو ہے وہ آپس میں بات چیت کرنے کے بعد منتخب کرتے ہیں اور اس کو نامینیٹ کرتے ہیں. خان صاحب نے وہ بھی شہباز شریف صاحب سے بات کرے بغیر لگا دیے. جب ہم نے لیٹر لکھا اب جا کے میرے خیال سے انہوں نے اس کو بیک ٹریک کیا ہے. تو ہم تو ہمیشہ سے تیار ہیں. جی تو آج بھی قریشی صاحب کوشش یہ کر رہے تھے کہ اپوزیشن کے چیمبرز میں جا کے بریفنگ دے. نہ پیپلز پارٹی مانی نہ نون لیگ مانی. تو اس پر اب اس وقت حکومت چاہتی ہے کہ آپ آن بورڈ آئیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے اے پی جی جو ہے وہ انسیٹسفائیڈ گیا ہے پاکستان سے. مفتاح صاحب دیکھیے چند دنوں پہلے شہباز شریف صاحب نے ایک لیٹر بھی لکھا تھا کہ آپ شاہ محمود قریشی صاحب کو کہ آئیں اور آپ پوری اسمبلی کے سامنے بریف کریں. جب آپ کو پتا ہے کہ جب ہندوستان سے یہ جو جھڑپیں ہوئی تھیں اور جو معاملات ہوئے تھے اس وقت بھی جنرل باجوہ بھی تشریف لائے تھے اسمبلی کے چیمبر میں. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ آئی تھی ماں سوائے عمران خان کے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی تھی. اس وقت بھی خان صاحب جو تھے وہ تشریف نہیں لے کے آئے. اس سے زیادہ کیا ضروری کام ہو سکتا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان جو ہے وہ سامنے ایک دوسرے کے جہاز لے کے ایک دوسرے کے اوپر حملہ کر رہے ہیں اور آپ جو ہے وہ اسمبلی میں شہباز شریف سے نہ ملنے کی تکلیف گزارا نہیں کر رہے، گوارا نہیں کر رہے. تو یہ تو ان کا ایٹیچیوڈ ہے. ہم تو تیار ہیں فیٹف کے لیے. آپ بات کریں کہ کیا آپ کو بات کرنی ہے، لیکن اگر آپ ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا مفتاح اسماعیل صاحب. ناظرین چیئرمین نیب یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ملک میں 98 ارب ڈالرز کہاں لگے. کسی شہر کو دیکھ کر لگتا نہیں کہ یہاں پر 98 ارب ڈالرز لگے. ہم نے کچھ تحقیقات کی اور پتہ چلا ہمیں کہ یہ 98 ارب ڈالرز کہاں لگے. انتہائی اہم انکشافات ہیں جس سے ہم کو بھی چونکا دیا. اس وقفے کے بعد بریک کے بعد حاضر ہیں. ناظرین چیئرمین نیب نے آج پوچھا کہ ملک میں 98 ارب ڈالرز کہاں لگے. میں نے سوچا کہ میں خود پتہ کرتا ہوں کہ 98 ارب ڈالرز کہاں لگے. لیکن جناب میں نے نظر اپنی ادھر ادھر دھوائی. میری نظر پڑی نواز شریف صاحب پر. وہ کہہ رہے تھے کہ ملک کا پیسہ لوٹنے والوں کی کہانی زبان زد عام ہونی چاہیے. ہمیں بتانا چاہیے کس کس نے کیا لوٹا. سنیے ذرا. ہم یہ بھی چاہتے ہیں جناب اسپیکر کے بدعنوانی اختیارات سے ناجائز فائدہ اٹھانے، ٹیکس چوری کرنے، کک بیکس لینے، پیسہ غیر قانونی طور پر پاکستان سے باہر بھیجنے اور سیاسی اثر و رسوخ سے اربوں روپے کے قرضے معاف کرانے والوں کی اصل کہانی بھی عوام کے سامنے آ جائے. لیکن جناب چونکہ نظر گردش میں تھی تو اگلی نظر پڑی جا کے جناب شہباز شریف صاحب پر. شہباز شریف صاحب کرپٹوں پر زمین تنگ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے. وہ بھی سنیے آپ. اس ملک کو اگر 69 سالوں میں کھوکھلا کر دیا گیا، کرپشن، کمیشن، زمینوں کے اوپر قبضے اور کک بیکس، آج قوم متحد ہے کہ ہمیں نہ صرف اس ماضی کا ہمیں احتساب کرنا ہوگا بلکہ آئندہ کے لیے ایسا راستہ منتخب کریں کہ کوئی مائی کا لال اس غریب قوم کے یتیموں کے اور بچوں کے ان کے پیسے کھا سکے. اور ناظرین اب میری نظر نے ایک گستاخی کی.
नजर जाके रुकी जनाब आसिफ जरदारी साहब। वो सियासतदानों की जायदादों के तखमीने लगा रहे थे और कह रहे थे कि ये तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है। और अब नाज़रीन मेरी नजर ने रुख तब्दील कर लिया। मेरे सामने खड़े थे 6 साबिक वज़राए आज़म और सब के सब करप्शन केसेस में मौजूद और मुलव्वस। जी हाँ नाज़रीन, जो 2004 के बाद आने वाले सब वज़राए आज़म हैं, इनमें मुल्क के 3 बार वज़ीर आज़म रहने वाले नवाज शरीफ करप्शन की सजा काटते नजर आ रहे हैं। अल अज़ीज़िया में 6 हफ्ते की आर्जी तिब्बी बुनियाद पर इस वक्त वो जमानत में है। अगला नंबर शाहिद खान अब्बासी साहब का, वो भी अपने ताहयात लीडर की सफ में खड़े हैं जो कि LNG के ठेकों में इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर तहकीकात भुगत रहे हैं। आगे बढ़े जनाब, अगली नजर टिकती है जाके राजा परवेज अशरफ साहब पर। 22 अरब की रेंटल पार और 27 अरब के नंदीपुर रेफरेंस में मुलव्विस पाए गए और तहकीकात भुगत रहे हैं। फिर आते हैं जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब, सरकारी इश्तिहारात में खुर्द-बुर्द का इल्जाम लगा, रेफरेंस अदालत में और अब अदालत के चक्कर काट रहे हैं। मैंने नाज़रीन देखा, उसके बाद थोड़ा और पीछे गया, शौकत अजीज साहब सफ में खड़े हुए नजर आए। कौम की किस्मत बदलने आए थे, न जाने अपनी किस्मत कैसे बदल गए। फिर जनाब 3 माह का वजीर आजम भी ना बच पाया, शुजात हुसैन साहब, इन पर भी इस 3 माह के मुख्तसर अरसे में करप्शन का इल्जाम लग गया। अब नाजरीन मेरी नजर जाके टिकती है सिंध में। वहां मैं क्या देखता हूँ, एक अजीब ही आलम। वहां पर कायम अली शाह, मुराद अली शाह, फरियाल तालपुर साहिबा, ये नैब की तहकीकात की जद में है। फहरिस्त खत्म नहीं होती है नाजरीन। उसके बाद डॉक्टर आसिम, शर्जील इनाम मेमन, सिराज दुरानी, इन सब पर इल्जामात हैं और जेल में। फिर मैंने पंजाब की तरफ देखा नाज़रीन, 3 बार वजीर आला 3 करप्शन केसेस में जमानत पर रहा है। रमजान शुगर मिल, आशियाना इकबाल, साफ पानी केस, इन सब में तहकीकात का सामना है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, सूरत हाल यहाँ पर और ख़राब होती जाती है। साबिक वजीर खजाना जो कि खजाना के अमीन थे, जिन्होंने खजाने पर हिफाजत करनी थी, उन्हीं पर खजाने पर डाका डालने का इल्जाम इश्तिहारी होकर लंदन बैठे हैं। आगे बढ़े जनाब, ख्वाजा साद रफीक साहब, माजरत के साथ, इनके भाई, ये दोनों पैरागॉन स्कैंडल में इस वक्त नैब की कस्टडी में मौजूद हैं। नून लीगी रहनुमा कामरान माइकल, अनुशा रहमान, हनीफ अब्बासी करप्शन इल्जामात से जान छुड़वाने के लिए अपनी पूरी कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं। अब नजर ने थोड़ा ऊपर देखना शुरू किया, तहरीक इंसाफ पे नजर जा पड़ी। बाबर अवान, जुल्फी बुखारी, लियाकत जतोई, परवेज खटक करप्शन की इंक्वायरी की जद में थे। अलीम खान आमदन से ज्यादा सासों में जेल में मौजूद थे। अब नाजरीन जो कि नजर गर्दिश में थी, अब मेरी नजर पड़ती है आलमी मीडिया पर। हमने ये तो जानना था ना कि पाकिस्तान को, जहां माशाअल्लाह से इतने बड़े बड़े कार हाय नुमाया सब ने अंजाम दिए कि सब पे करप्शन के केसेस हैं, आलमी मीडिया हमको किस तरह देखता है, क्या जुबान इस्तेमाल करता है। कोई कहता है लंदन के महंगे इलाके में किसने कितने पैसों से महंगी जायदादें बनाई हैं, कोई उसका जिक्र कर रहा है। कोई कह रहा है, ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि पाकिस्तान के साहिबे इक़्तिदार एक बड़े आदमी से, बड़ी जमात के सरबराह से हाथ मिलाने के बाद अपनी उंगलियां गिन लिया कीजिए, कहीं आपकी उंगलियां तो नहीं वो चुरा बैठे। सवाल नाज़रीन ये है कि ये सब है, ये सब मौजूद तो है, मगर ये है क्यों, ये किस लिए है? ये इसलिए नाज़रीन, बकौल शायर, फकीर शहर रोटी को तरसे है और अमीर शहर के कुत्ते भी राज करें। बात करने के लिए ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी, सीनियर एनालिस्ट जनाब सलीम बुखारी साहब ने, इसी तरह से सीनियर एनालिस्ट, सीनियर सहाफ़ी जनाब इफ्तिखार अहमद साहब ने। दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। बुखारी साहब, सर ये सूरत हाल है, करप्शन उरूज पर, चेयरमैन नैब पूछते हैं, बल्कि कहते हैं कि मुझे किसी भी शहर में 98 अरब डॉलर लगा हुआ नजर नहीं आता। सर आप भी जहान घूमते हैं, आपको कहीं नजर आ रहा है? सर बहुत शुक्रिया आपका अली हैदर, आपने मुझे मौका दिया है। पहली बात तो यह है कि चेयरमैन नैब साहब को मेरे ख्याल से कोई 2 साल का अरसा तो लग गया है अब ये पता लगाने में कोई 98 अरब का किस्सा भी है। दुनिया जहान की हर बात, हर करप्शन का उन्हें पता होता है, लेकिन बहुत देर की मेहरबान आते आते चलिए उन्हें पता तो लग गया है। देखिए गुजारिश ये है, 2-3 बातें आपको मद्देनजर रखनी पड़ेंगी। आपने बहुत अच्छी हिस्ट्री बयान कर दी इन सब लोगों की, इन्होंने क्या क्या किया है। कुछ फैक्चुअल एरर्स हैं, मुझे उसको करेक्ट कर लेने दीजिए। पहली बात तो यह है
کہ نواز شریف صاحب کرپشن کی سزا نہیں بھگت رہے ہیں, ان کو سزا ملی ہے اقامہ پر, اور اقامہ وہ ایشو تھا جو پٹیشن میں نہیں تھا, اور دنیا کی کسی تاریخ میں فیصلہ اس بات پر نہیں ہوتا جو پٹیشن میں نہ ہو. یہ تو میری اپنی ذاتی رائے ہے, اینڈ آئی اسٹینڈ اٹ. دوسری بات یہ ہے, حدیبیہ پیپرز کو کہا گیا کہ یہ چوروں کی ماں ہے. شیخ رشید کے بیانات آپ کو یاد ہونے چاہیے, کنٹینر پر کھڑے ہو. جی میں آ رہا ہوں. العزیزیہ کیس العزیزیہ کا تھا, سزا العزیزیہ میں نہیں ہوئی ہے, یہی تو میں کہہ رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ حدیبیہ پیپرز میل کا جو کیس تھا اس کو کہا گیا یہ چوروں کی ماں ہے. عمران خان نے خود کہا کنٹینر پہ کھڑے ہو کے, اب پتہ لگے گا ان کو. کیا نکلا اس میں سے؟ قاضی فیض عیسیٰ نے کیا کیا اس کا وہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد آپ نے ان کے دو بڑے بیوروکریٹ پکڑ لیے, جناب یہ کون ہے جی, یہ احد چیمہ صاحب ہیں, اور یہ کون ہے جی, یہ فواد حسن فواد ہیں. ایک کو تقریباً سال ہونے والا ہے, دوسرے کو بھی 7 مہینے ہونے والے ہیں. ایک ریفرنس ابھی تک نہیں بنا جناب نواز شریف کے اوپر کون سی کرپشن کی سزا وہ بھگت رہے ہیں جی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ذکر کر دیا ذرائع تفنن ان کا جو پی ٹی آئی کے بھی لوگ ہیں, لیکن وہاں بھی معاملات بہت گمبھیر ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ جو نیب کے چیئرمین ہیں ان کو صوبے میں کہیں لگا ہوا نظر تو نہیں آتا, لیکن انہیں کے پی کے کا وہ پروجیکٹ تو نظر نہیں آیا ہے جو 27 ارب سے شروع ہو کے 87 ارب پہ پہنچے کھڑا ہے, اور ابھی تک روئنز کے سوا وہاں کچھ نہیں ہے. تو تھوڑا سا ایون ہینڈڈ, یہی اس ملک کا سب سے بڑا ڈائلیما ہے کہ ہم احتساب کا نعرہ تو لگاتے ہیں, 35 نیپیے پیچھے بٹھا لیتے ہیں, اور پھر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سے بڑا چیمپئن کوئی نیب احتساب کا نہیں ہے. یہ احتساب جب تک ان ایون ہینڈڈ رہے گا, نہ اس کی کریڈیبلٹی ہوگی نہ اس کی کچھ ہوگی. جو آپ نے العزیزیہ کے فیصلے کا ذکر فرمایا, میں آپ کو نام لے کے کوٹ کر سکتا ہوں بڑے بڑے جسٹسز کے, بڑے بڑے جورسٹ کے, بڑے بڑے وکلا کے, جنہوں نے کہا کہ ہم اس جج کو دیکھنا چاہتے ہیں جس نے یہ فیصلہ تحریر کیا ہے. علی احمد کرد کا نام آپ کے ذہن میں ہوگا. اب آئیے اس بات کے اوپر کہ یہ کرپشن کا جن جو ہے یہ سمٹے گا کیسے. اس کا ایک ہی طریقہ علی حیدر, میں آپ سے ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, اگر آپ سب کو ایک لاٹھی سے گھسیٹیں گے, اور یہ کام عدالتوں کو کرنے دیجئے, یہ وزراء کے اوپر نہ چھوڑیے کہ وزراء اور مشیر جو ہیں وہ سارے بیٹھ کے صبح سے شام تک پریس کانفرنسز کرتے رہیں, یہ پولیٹیسائز ہو جاتا ہے سارا ایشو. اس کے اوپر کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی ہے. لیٹ دا کورٹ ڈو دیئر ورک. یہاں کیا ہو رہا ہے, پرائم منسٹر سے شروع ہو جائیے, وہ کہتے ہیں ابھی 50 بندے اور پکڑے جائیں گے. بھائی بابا آپ عدالتوں کو کر لینے دیجئے نا, جب نیب لگی ہوئی ہے اس کے اوپر. پھر آپ وزراء کو لے لیجئے, کوئی کہتا ہے اس کو اتنے سال سزا ہوگی. کیا آپ کو یہ پتا نہیں تھا کہ 10 سال کی سزا نواز شریف کا اعلان کس نے کیا تھا؟ بابر روان لے لیجئے, آپ اس کو فواد چودھری صاحب کو لے. تو یہ جو اسپوکس پرسن بن گئے ہیں عدالتوں کے, اس نے اس احتساب کو انڈرمائن کیا ہے. ایک تو یہ جتنی جلدی ترک کر دیں تو احتساب کی کریڈیبلٹی آ جائے گی. دوسری بات یہ کہ ایون ہینڈڈ, علی حیدر میں آپ سے عرض کر رہا ہوں انتہائی ذمہ داری کے ساتھ, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ہر حکومت نے اس ملک کو لوٹا ہے, بی دیٹ پیپلز پارٹی, بی دیٹ پی ایم ایل, لیو اٹ کہ کوئی ایکسپشن ہے, بٹ ایون ہینڈڈ رہیے. 5 سال کی آپ کو کرپشن کی قصے نہیں معلوم کہ کے پی کے میں کیا ہوا ہے؟ بالکل ٹھیک سر. نہیں کہیں کسی سے یہ نکلا ہے کہ ایک لاٹھی سے سب کو ہانکنا پڑے گا, اکراس دا بورڈ ہوگا. تو آج یہ شکایت جو آپ اور میں کر رہے ہیں وہ بخاری صاحب ہمیں نہیں کرنا پڑے گی. افتخار احمد صاحب, سر اب کلیم تو یہی کیا جا رہا ہے, موجودہ حکومت بھی یہ کلیم کر رہی ہے, ادارے بھی یہی کلیم کر رہے ہیں کہ جناب ہم سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک روا رکھے ہوئے ہیں. کیا ایسا ہی ہے افتخار صاحب؟ پہلی بات تو ہے کہ اس کا سب کا فائدہ کیا ہے, اس سارے ایکسرسائز کا کوئی فائدہ مجھے تو نظر نہیں آتا. 1400 مقدمات ہیں نیب کہہ رہا کہ ان کے پاس, پروسیکیوشن ان کی کام نہیں کر رہی, لوگ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, سال 1.5 سال سے لوگوں پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ بیان دیں, وعدہ معاف گواہ ڈھونڈے جا رہے ہیں, وہ مل نہیں رہے. تو کیا یہ کئی سال تک یہ وچ ہنٹنگ چلتی رہے گی؟ یہ بہت ایک سیریس معاملہ ہے. کرپشن ہوئی ہے, بالکل ہوئی ہے, آپ نے صحیح کہا. تو جب یہ سب کرپشن ہو رہی تھی تو نیب کہاں تھی؟ نیب تو 1999 میں بن گئی تھی. آج ہم 2017 میں بیٹھے بات کر رہے ہیں. تو اس وقت ایف آئی اے کہاں تھی؟ اس وقت بینکنگ کا جو سیکٹر ہے وہ کہاں تھا؟ ایف بی آر کیا کر رہا تھا؟ جاگ بھی تو جاتے ہیں نا سر, کبھی سوئے ہوتے ہیں, بعد میں جاگ جاتے ہو سکتا ہے جاگتے ہیں. نہیں, غلط ہے, غلط ہے. I am not going to buy this logic at all. ISI کیا کر رہی تھی؟
FIA क्या कर रही थी, IB क्या कर रही थी। ये मजाक बना रखा है आपने इस मुल्क के लोगों के साथ और सिस्टम के साथ। जब आपकी मर्जी आई किसी सुबह का भूला शाम को पकड़ने घर की नहीं तो आ आप सकता पकड़ना सर। चाहते हैं। नहीं, कोई नहीं, मैं नहीं मानता। आई डोंट एग्री विद दिस। एक जो महकमा मौजूद है 1999 से, उसको ये एकदम कैसे ख्याल आ गया? क्या ये सब कुछ उसकी आंखों के नीचे नहीं हो रहा था? क्या उसको इल्म नहीं था? क्या उसको पता नहीं था? ये तो खुशामदी लोग थे और ये सारे खुशामदी हैं महकमे। तो हल या तो ये हल ब्लैकमेलर हैं, आप ये समझते हैं खुशामदी। कि ये है कि ये हल कुछ कोई ना नहीं है किया जाए, नैब पीछे इसका बैठ जाए, एक हल है, बैठ जाए, खत्म इसका कर दे नैब को सिरे से। एक माय डियर सर अली हैदर, तुम भी हैं, मैं भी यहाँ, अगर कोई पैसा वापस आ गया तो मुझे बता देना कि इफ्तिखार साहब वो पैसा आ गया। नवाज शरीफ के केस में क्या धरा हुआ? पैसा नहीं आया ये वो कहता है मेरी प्रॉपर्टी नहीं है। इसको सुनो यार, अली हैदर, अब आप हमें बात करने देंगे या अपनी जो आपने इतनी अच्छी इंट्रो सुनाई वो हम सुन के चुप हो जाएं? नहीं सर, मैं तो आपकी बात सुन के हमारी बात हैरान हुआ, बस हैरानी का इज़हार कर रहा हूँ। तो आप हैरान ना हो। क्या मैंने गलत कहा कि नैब 1999 में बनी थी? हाँ या ना में जवाब दें। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही है सर। क्या FIA 1999 से मौजूद थी या नहीं मौजूद थी? बिल्कुल थी, मौजूद थी। बोले IB, बिल्कुल ऐसा ही है। ISI, सब MI, थे, सब थे। बैंक्स, तो फिर क्या कर रहे थे? अपना हिस्सा दे रहे थे करप्शन में। अच्छा ठीक, अपनी जायदादें बार बना रहे थे। बुखारी साहब, अपने बच्चों को मैं आपकी नौकरी। बात एक समझ गया बात सुन लो। पहले नहीं समझने की, बात पूरी सुनो। अब अपने बच्चों को नौकरियां दिलवा रहे थे, अपनी बीवियों को गैर मुल्की दौरे करवा रहे थे। या खुदा का, ये लोग क्या समझते हैं अपने आप को और इस मुल्क को मजाक बना रखा है? भाई आपने सजा बिल्कुल ठीक। सलीम बुखारी साहब, फिर क्या एहतसाब पहले इन इदारों का होना चाहिए जो पहले आंखें बंद करके बैठे हुए थे? वक्त कम है सर, इसलिए मैं बुखारी साहब के पास जा रहा हूँ, फिर दोबारा आपके पास आऊंगा। इस वक्त अली हैदर जी, कोई तुम्हारे पास काम नहीं है। इस वक्त जरूरत इस बात की है, हर वो शख्स देखिए मेरा नहीं ख्याल कि खान साहब ये कह रहे हैं कि एहतसाब नहीं होना चाहिए। नहीं, बल्कि मैं तो कहता हूँ ये खान साहब की बात से तो ये लग रहा है कि एहतसाब नहीं होना चाहिए। जो ये साबित ना कर सके कि उसके बाद पैसे कहाँ से आए, हर उस शख्स का, तुम्हारा भी, मेरा भी, मेरे मालकों का भी, मीडिया वालों का भी, जर्नलों का भी, जर्नलिस्टों का भी, डॉक्टरों का भी, दुकानदारों का भी, शॉपिंग मॉल के मालकों का भी, जागीरदारों का भी, रियल एस्टेट के टाइकून्स का भी, कि पैसा आया कहाँ से तुम्हारे पास? क्या कर रहे थे अदारे आपके टैक्स के? बिल्कुल ठीक। ये पैसा आया कहाँ, सबका एहतसाब करे। बुखारी साहब, पहले जिन्होंने एहतसाब करना था उन्होंने नहीं किया, पहले उनका होना चाहिए। फिर देखिए ये कहानी किसी एक करवट बैठेगी ही नहीं। मेरे ख्याल से मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता कि अगर माजी में किसी ने नहीं किया तो अब भी नहीं होना चाहिए। ये एहतसाब तो जरूर होना चाहिए, लेकिन जैसा मैंने कहा, इसकी क्रेडिबिलिटी का सारा इन्हसार जो है इस बात पर है कि आप कितने फेयर प्ले का मौका देते हैं लोगों को, खुद से इवन हैंडेड इंसाफ आप करते हैं। दो मुख्तलिफ पार्टियों के लोगों को एक ही किस्म के जुर्म के अंदर अगर आप मुख्तलिफ तरीके से डील करेंगे, मिसाल के तौर पे आपने कभी आनी जानियां देखी है बाबर वान साहब की अदालत में? क्या आपके सामने नहीं है ये? क्या उनके ऊपर सबसे पुराना रेफरेंस नहीं है? क्या वो 4 अरब रुपए की करप्शन नहीं है? लेकिन आप देखें, एक को आप इजाजत दे रहे हैं कि वो दंदनाते फिरें कोर्ट में आके, जिस तरह की मुमारी उनकी हुई वो आपके बिल्कुल सामने है। वाई? तो मतलब ये है, किसी की तो आप तस्वीर रिलीज कर देते हैं उसको जलील करने के लिए, और किसी को आप धमकाने के लिए कोर्ट के अंदर मौका देते हैं। इसको कौन मानेगा कि आप इवन हैंडेड हैं? सबसे बड़ा फ्लॉ इस एहतसाब के अंदर सिर्फ यही है कि इवन हैंडेड अप्रोच नहीं है। अभी आपने अलीम खान का जिक्र भी किया था, मैं इसके हवाले से एक बात बता दूं आपको कि आप अगर कई ढंग के बंदों से, जो चाहे पार्टी के अंदर के हैं या बाहर के इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, उनसे पूछेंगे तो वो आपको कहेंगे 2 चीजें। एक तो वो कहेंगे कि जी जरा हमने थोड़ा सा ये दिखाने के लिए
کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی کا بھی ایک بندہ چلا گیا ہے، لیکن پارٹی کے کارڈرز کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ وہ بہت سٹرونگ سیریس کینڈیڈیٹ تھے چیف منسٹرشپ کے، اور عمران خان صاحب اپنی مرضی کے برعکس کسی کی برداشت چاہے وہ کوئی بھی ہو برداشت نہیں کرتے ہیں، اس لیے انہیں جیل کی ہوا کھانی پڑی۔ آپ یہ دیکھیے علیم خان صاحب خاموش ہیں، اور یہ مسٹیریس سائلنس نہیں سر، خاموش نہیں ہے افتخار صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ان باتوں کو مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں۔ آج بخاری صاحب، علیم خان صاحب بول پڑے، مجھے آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا، اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ وقفہ لیں گے۔ آج جو علیم خان صاحب بلاخر بول پڑے، وہ کس پہ بولے؟ جب انہوں نے اشارہ دیا کہ نون لیگی وہ وزراء جو پہلے بھی وزارت انجوائے کر چکے ہیں اب بھی وزیر ہیں، تو اشارہ کس کی طرف تھا، یہ آپ کو بتائیں گے اس وقفے کے بعد۔ حاضر ہیں جی بریک کے بعد۔ نیب کی قید میں موجود ہیں تحریک انصاف کے رہنما علیم خان صاحب، لیکن ناراض نظر آتے ہیں۔ کہتے ہیں مجھے وزارت کا کوئی شوق ہوتا تو 10 سال اپوزیشن میں کیوں ہوتا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، انہوں نے شکایتی لہجے میں جو موجودہ وزراء ہیں ان کے بارے میں ایک بڑی اہم بات کی۔ وہ بات ایک دفعہ سن لیں آپ، پھر اس پہ گفتگو کریں گے۔ آج بہت سارے وزیر ایسے ہیں، بہت سارے ہمارے ایم پی ایز ایسے ہیں، بہت سارے ایم این ایز ایسے ہیں جو 10 سال نون کے ساتھ تھے، اور وہ وہاں پہ بھی وزیر تھے، وہاں پہ بھی ایم این اے تھے، وہاں پہ بھی ایم پی اے تھے، اور آج وہ ہمارے پاس بھی ایم پی اور وزیر ہیں۔ جی ہاں ناظرین، جو دیگر محفلوں سے اٹھ کے وزراء آئے ہیں، علیم خان صاحب کو ان سے شکایت تھی، تو علیم خان کے بیان کے بعد ہم نے ایک مختصر سا جائزہ لیا قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کے ان ممبران کا جنہوں نے 2013 کا ٹکٹ پیپلز پارٹی یا پھر نون لیگ کے ٹکٹ پہ لڑا تھا اور آج مرکز اور پنجاب میں کابینہ کا حصہ ہیں۔ ناظرین، اس فہرست میں خسرو بختیار کا نام آتا ہے جو تحریک انصاف حکومت کے وزیر منصوبہ بندی ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال الیکشن سے پہلے مسلم لیگ نون سے الگ ہو کر جنوبی پنجاب صوبہ محاذ بنایا، اور پھر یہ محاذ ناظرین تحریک انصاف میں ضم ہو گیا۔ پھر تحریک انصاف کو حکومت ملی، خسرو بختیار کو وزارت ملی۔ عمر ایوب صاحب جو تحریک انصاف کے وزیر توانائی ہیں، انہوں نے 2013 کا الیکشن نون لیگ کے ٹکٹ پہ لڑا تھا۔ نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ کے آپ وزیر ہیں۔ صاحبزادہ محبوب سلطان اگلا نام، یہ 2013 میں الیکشنز میں مسلم لیگ نون کا حصہ تھے۔ علیم خان نے جن وزراء کا ذکر کیا، اس میں نارکوٹکس کنٹرول کے وزیر علی محمد مہر بھی شامل ہیں جو تحریک انصاف میں آنے سے پہلے پیپلز پارٹی کا حصہ تھے۔ پنجاب کابینہ کی بات کریں، پنجاب کے وزیر اطلاع سمسام بخاری پیپلز پارٹی کا حصہ تھے۔ پنجاب کے وزیر خزانہ مختوم ہاشم جوان بخت مسلم لیگ نون کا حصہ تھے۔ وزیر زکوٰۃ و عشر شوکت لالکا بھی 2013 میں شیر کے نشان پر الیکشن لڑ چکے ہیں۔ پنجاب میں منسٹر فار مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ حسین جہانیہ گردیزی نون لیگ سے ہی تحریک انصاف میں آئے۔ تحریک انصاف کے سینئر لیڈر کے ساتھ چل کیا رہا ہے ناظرین؟ ان کا لہجہ شکایتی کیوں ہو چکا ہے؟ بات کرنے کے لیے سما نیوز کے نمائندہ خصوصی اشرف بٹ موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ نعیم اشرف بٹ، یہ بتائیے گا کہ اچانک کیا ہوا؟ بڑا پرانا ساتھ ہے علیم خان کا عمران خان سے، آج وہ شکایت کرنے پہ کیوں مجبور ہو گئے؟ علی بھائی، ایک تو جو خان صاحب، علیم خان صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ گرفتاری سے چند دن پہلے انہوں نے سما کو ہی انٹرویو دیا، اور اس میں انہوں نے اس میں بھی گلہ کیا تھا وزیر اعلیٰ نہ بنائے جانے پر۔ دبے الفاظ میں انہوں نے عمران خان کو یاد کرایا کہ آپ کے دھرنے، جلسے، سارے اخراجات، ایون انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے جنریٹر جو تھے ان کے تیل بھی میں بھرواتا تھا، تو وہ سارا یاد دلوایا۔ پھر ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ یعنی انہوں کی باتوں سے صاف ظاہر تھا کہ وہ وزیر اعلیٰ بننا ابھی بھی چاہتے ہیں، اور سارا۔ اس کے بعد وہ چند دنوں بعد ہی گرفتاری ہو گئی۔ اب دوبارہ مجھے کچھ اطلاعات ملی تھیں کہ وہ تھوڑے سے ناراض اور غصے میں ہیں عمران خان صاحب سے۔ جی، اچھا، اور یا پارٹی سے کہہ لیں یا جس سے بھی، تو وہ اظہار بہرحال نہیں کر رہے تھے۔ تو آج پھر یہ اتفاق کہہ لیں کہ گرفتاری سے پہلے بھی سما سے ہی انہوں نے اظہار کیا، اور آج پھر یہ ہوا۔ اس طرح انہوں نے کئی انٹرویوز کئی لوگوں سے چلتے پھرتے، عدالت میں بھی، اسمبلی میں بات ہوتی رہی، لیکن وہ نہیں۔ لیکن آج وہ جو ہیں ان کا ہم کہیں گے کہ صبر جو تھا وہ کسی حد تک ٹوٹا ہے، اور انہوں نے جب یہ کہہ دیا کہ جو بہت سے پچھلے 10 سال انہوں نے اپوزیشن کاٹی، بڑی سخت اپوزیشن تھی، اور یہ تو پیسے لگانے والوں میں بھی تھے اور عملی طور پہ،
تو جو لوگ اس وقت نون کے حکومت کے یا پیپلز پارٹی کی بھی آپ دور کا شامل، کیونکہ 10 سال کہا تو 2008 سے 13 وفاق میں لیکن نام بالخصوص نام خاص طور کیونکہ ان پہ وہ خاص غصہ اور وہ مقابلہ ان سے ہے نا. وہ لوگ کون ہے ذرا وہ لوگ بتائیں نا. میں بتاتا ہوں. اچھا اس میں اب سب سے پہلے جو بڑا اشارہ بنتا ہے وہ تو سیدھا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے ہے. وہ اس طرح کے عثمان بزدار صاحب کو آپ دیکھیں کہ انتہا ہے کہ وہ جسٹ پارٹی میں شامل ہوئے ٹکٹ کے لیے. 2018 کے الیکشن سے چند روز پہلے انہوں نے مسلم لیگ نون کے لیے ٹکٹ اپلائی کی. نون لیگ نے ٹکٹ دینے سے انکار کر دیا. جب انہوں نے انکار کیا پھر انہوں نے پی ٹی آئی کی طرف رجوع کیا. پھر وہ متحدہ محاذ جو جنوبی پنجاب محاذ ہے اس کا حصہ بنے. ان کے ذریعے وہ پہنچے علیم خان صاحب تک، کیونکہ یہ ٹکٹیں پنجاب میں دے رہے تھے. وہی علیم خان سے انہوں نے سفارش کے ذریعے ٹکٹ لی اور وہ پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم پہ جیتے. ٹھیک ہے، یعنی سب سے زیادہ غصہ جو ہے وہ ان کو شکایت کہہ لیں وہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب پر، کیونکہ وہ بھی نون لیگ سے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنے. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.